कॉन्फिडेंट उन्हीं कामों में होते हैं जिनको आप बार बार करते हैं। आप कॉन्फिडेंट उन्हीं कामों में होते हैं जिनकी आपने प्रैक्टिस की होती है। आप कॉन्फिडेंट उन्हीं कामों में होते हैं जिन कामों को आप अच्छे से जानते हैं, भले से जानते हैं। अगर मैं ये कैमरास के सामने बोल रहा हूं, आपसे बातचीत कर रहा हूं, आपके सवालों के जवाब दे रहा हूं, बल्कि मैं आपको इनकरेज करता हूं। और विश्वास करना अपने ऊपर जब दुनिया आप पे विश्वास बंद कर दे। बिलीव इन योरसेल्फ बट नोबडी बिलीव्स यू। विश्वास करना अपने ऊपर जब दुनिया आप पे विश्वास ना करे। और आपसे बेहतर इंसान इस दुनिया में भगवान ने पैदा नहीं किया। यू आर यूनिक। आपके जैसा वो बना ही नहीं सकता दोबारा। इट इज इम्पॉसिबल फॉर यू ऑल्सो टू सर्च समबडी लाइक यू। मुझे समझ आ गई, ये जो बड़ा अल्लाह ताला नवाजता है ना जिसको, उसके अंदर ये क्वालिटी होती है, वो छोटे बंदे की कदर करता है। जो छोटे बंदे की कदर नहीं ना करता, अच्छा मैंने उसके ऑपोजिट उन तमाम खानदान के जानने वाले रिश्तेदारों दोस्तों को देखा जेड़ा बच्चा सालन खुआंदे ने कल दा, जो दूसरों की जिंदगी में वैल्यू नहीं ऐड करते, जो दाल खिला देते हैं और खुद चिकन खाते हैं। मैंने उनकी जिंदगी में बरकत का वो लेवल नहीं देखा। बरकत का लेवल हर उस बंदे की जिंदगी में देखा जिसने मसावात कायम रखी, कि कभी मालिक सवार है, कभी मुलाजिम सवार है सवारी पे, कि यार दोनों पहुंचे। ये लेवल बरकत वालों लोग। मेरे घर में, मैं मोहम्मदीपुर से बिलोंग करता हूं, मेरे साथ वाले घर से खीर आ गई, तो जब वो हमने खा ली, बच्चों ने शौक शौक से खाई, खाली बर्तन हमने पकड़े, वापस जाने लगे तो बेबे ने रोक लिया, अम्मा जी ने। माँ कहती है पुत्र वापस ना करना है। मैं क्यों? पुत्र खाली भांडे वापस नहीं करी थे। मैं कहा फिर? पुत्र कल कर देंगे। उस दिन पका कुछ नहीं था हमारे घर पे। तो अगले दिन खिचड़ी पकी तो वालदा ने उसमें डाल, पुत्र हुण वापस कर। भांडे दी हया होंदी है, खाली नहीं भेजीदा, कुछ पा के भेजीदा। मेरा ईमान है कि अगर आपने कोशिश पूरी की है, आपका अल्लाह इस बात की लाज निभाता है, आपके भांडे को भी भर देता है, और वो भांडे को अपने फजल, अपने कर्म के साथ भर देता है। सो ये ईमान और यकीन रखिएगा, जो मेहनतें आप कर रहे हैं, जो स्ट्रगल आप कर रहे हैं, यकीनन इस कॉलेज में दूर दूर से आप आ रहे होंगे, जो आपका पैदल चल रहे हैं, ये सारा जहाद है, ये सारी नेकी है, ये अल्लाह इसका सिला जरूर देता है कि अपने टीचर्स का अदब करना है। मैं चाहूंगा इस कॉलेज से, रियली मुझे पता लगा 50 साल पुराना कॉलेज है, 3000 बच्चे पढ़ रहे हैं, 3000 मुस्तकबिल की माएँ यहाँ पर हैं, 3000 मुस्तकबिल के घर यहाँ पर है, 3000 नस्लें यहाँ पर बैठी हुई हैं इस वक्त। ये 3000 नस्लों के बारे में मैं सिर्फ ये कहूंगा, इस नियत से अगले दिनों में कॉलेज का कल्चर चेंज कर दो। रियली कोई कहे ना यार कासिम अली शाह आया था, कोई बताए तो सही कासिम अली शाह आया था, उसके बाद उस्ताज़ा किराम का अदब बढ़ गया है। हम कितनी बदकिस्मत कौम है यार, वैलेंटाइन डे मना लेते हैं, टीचर का डे नहीं मनाते। हम कितने अजीब लोग हैं कि हम लोग कभी अपने उस्ताद के लिए यार कोई सेवा करने के लिए कोई चीज लेके नहीं जाते, हम कभी फूलों का गुलदस्ता लेके नहीं जाते। हम में से कितने जिन्होंने जाके मुड़ के वापस दरवाजा खटखटाया हो और अपने उस्ताद को जाके एक्नॉलेज किया हो कि मास्टर साहब आप ना होते, उस्तानी जी आप ना होती, टीचर आप ना मेरी जिंदगी में होती, आज मैं इस मकाम और मर्तबे पे ना हो। ये कितना होना चाहिए? ये इतना होना चाहिए कि मजीद की तमन्ना ना हो, जो है उस पर राजी हो, जो है। अच्छा फिर कितना होना चाहिए? कोर क्राइटेरिया बता रहा हूं, देते हुए तकलीफ ना हो, ना हो। जब आप नहीं, फीलिंग, यहां फीलिंग की बात है सर, मैं उसकी कमी की तो बात ही नहीं कर रहा। आपको देते हुए अगर तकलीफ महसूस होती है ना, इसका मतलब है ये आप में ये पाया जाता है, हवस है इसकी। अच्छा, इंसान वही खुशकिस्मत है जो उनकी हयाती में उनके कदमों को दबा ले। इंसान वही खुशकिस्मत है जो आज उफ नहीं कहता, घर जाता है। आज की असाइनमेंट में आपको दे रहा हूं, खुदा के लिए घर जाना है, अपने माँ बाप को ऐसे जरूर मिलना है कि उनके दिल से आपके लिए दुआ निकले, वो रो ना पड़े, आपने छोड़ना नहीं आज, ये वादा करो मेरे से। और फिर देखना, तुम देखोगे जिसे नसीब मोल्लक कहा जाता है। नसीब दो है, एक जामिद नसीब है जो बदला नहीं जा सकता, एक नसीब मोल्लक है जिसके बारे में इकबाल प्याम मशरिक में कहता है कि इंसान इतना खुशकिस्मत है, इसका नसीब बदल जाता है। क्यों? ये बदलता है तो इसका नसीब बदल जाता है। इंसान बदलता है तो इसका नसीब बदल जाता है। तो ये आज के लेक्चर का बुनियादी मकसद यही है, आपकी सोच बदलेगी तो आपका नसीब बदल जाएगा। हमारे ख्वाब छोटे कैसे होते हैं? एक इंच होएगा, ये नहीं हो सकता। हमें आवाजें बाहर से बड़ी आती हैं,
باہر سے بڑی آوازیں آپ کو آئیں گی کہ تم نہیں کر سکتے, تم اپنا بیک گراؤنڈ دیکھو, تمہارے تو ابو امیر نہیں ہیں, تمہارے تو حالات اچھے نہیں ہیں. شکر کرو اچھے نہیں ہیں. اچھے ہوتے تو جن کے اچھے ہوئے ہیں ان کے ذرا حالات دیکھ لو. کیونکہ بادشاہ کا بچہ نمبر نہیں لیتا. ہر سال اخبار میں سرخی آتی ہے اور پتہ لگتا ہے کہ کوئی چنگچی چلانے والا ٹاپ کر گیا, کوئی روٹیاں لگانے والا ٹاپ کر گیا, کوئی برتن دھونے والا ٹاپ کر گیا. معاشرے کا اصل ہیرو وہ ہوتا ہے جو زیرو پہ نہیں ہوتا, مائنس پہ ہوتا ہے اور ثابت کرتا ہے میں ہیرو, مائنس میں ہوتا ہے. سو خواب زندگی میں بڑا دیکھو تاکہ موٹیویشن آپ کی برقرار رہے. کا خواب ایک جملہ میں آپ ایسا بولنے لگا ہوں جو خواب کو بڑا کر سکتا ہے, اور وہ جملہ کیا ہے؟ سعدی شیرازی فرماتے ہیں اللہ سے کبھی مانگنا ہے اپنی اوقات دیکھ کے نہ مانگنا, اس کی شان دیکھ کے مانگنا. تو بیٹے جو بھی حالات ہیں, مشکلات بڑی ہیں, پڑھنے کو فیس نہیں ہے. میں کل کوٹ کر رہا تھا غفار کے اسرانی صاحب, آپ کے ڈی پی او اور میں, ہم پرانے دوست ہیں. ہم دونوں ہمبل بیک گراؤنڈ سے ہیں, غریب گھروں کے بچے ہیں. ہم لوگوں نے محنت کی, اللہ تعالیٰ نے ہمیں مقام مرتبے دے دی, اللہ کے کرم سے ہمیں مل گئی چیزیں. ہم پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو میں تو سیکنڈ ایئر میں ٹیوشن پڑھانا میں نے شروع کر دی تھی. میرے والد صاحب تو فیس بھی افورڈ نہیں کر سکتے تھے. سیکنڈ ایئر میں نے ٹیوشن پڑھانا شروع کر دی تھی. انجینئرنگ میں گیا تو پہلے سال میرا اسکالرشپ لگ گیا. اس دن سے آج تک میں نے گھر سے پیسے نہیں لیے, الٹے دیے ہوں گے, لیے نہیں. تو پتہ لگا کہ خواب بڑا آپ کا بنتا ہے جب آپ اللہ کی شان دیکھتے ہیں. ہمارے خواب چھوٹے کیسے ہوتے ہیں؟ اے کنج ہوئے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ بیٹے تم آج کالج میں پڑھ رہے ہو, تم خواب بڑے دیکھو. خواب بڑے دیکھو گے. بقول ہمارے استاد اشفاق احمد صاحب, اشفاق صاحب کہا کرتے تھے یار غریب وہ نہیں ہوتا جس کی جیب میں پیسے نہیں ہیں, غریب وہ شخص ہوتا ہے جس کے پاس خواب نہیں ہے. کیونکہ اگر آپ کے پاس خواب نہیں ہے آپ دنیا کے سب سے غریب انسان ہیں. بیٹے بڑا ضرور سوچو, اور اتنا بڑا سوچو کہ موٹیویشن کے لیے موٹیویشنل سپیکر کی ضرورت نہ پڑے آپ کو. موٹیویشن کے لیے آپ کو آپ کا خواب کا ہونا کافی ہے. میری آبزرویشن ہے, بڑے وثوق کے ساتھ یہ رائے دے رہا ہوں کہ رچ بچہ, امیر گھر کا بچہ زیادہ کامیاب لائف میں نہیں ہوتا. لائف کی کامیابی کی بات کروں, وجہ یہ ہے اس کے گھر میں اے سی لگا ہے, بڑی گاڑی ہے, بنگلہ ہے, پیسہ ہے, سب کچھ ہے. اس کے پاس وہ آگے بڑھنے کی تڑپ اور پیاس نہیں ہوتی. زندگی میں آگے بڑھتا ہے کلرک کا بچہ, غریب کا بچہ, ریڑھی والے کا بچہ. وجہ کیا ہے؟ اس کے پاس ہوتا کچھ نہیں ہے. جب کچھ نہیں ہوتا وہ خواب بناتا ہے, اور خواب بنا کے اپنے آپ کو اس خواب پہ لگا دیتا ہے. حضور والا جو نصیب میں ملنا ہے وہ ملنا ہی ملنا ہے, اس کو ایمان اور توکل سے حلال کر لیں. جو ملنا ہے وہ مل کے رہنا ہے. اگر مل کے ہی رہنا ہے تو کیوں نہ نیت اچھی کر کے, عمل اچھا کر کے, سوچ اچھی کر کے, توکل اللہ پہ کر کے اس کو حلال کر دیا جائے. جو ملنا نہیں ہے اس کے لیے تگو دو کوشش کیسی. جو نصیب میں نہیں ہے اس نصیب سے تو باہر نہیں آپ جا سکتے. ایک سوراخ سے 2 بار نہیں ڈسا جاتا. اگر ایمان آپ کے پاس ہے تو وہ غلطی جو پہلے کی تھی وہ دوبارہ نہیں ہونی چاہیے. ایمان کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اللہ پہ پورا یقین ہے کہ آپ کا اللہ جس نے آپ کو تخلیق کیا ہے اس نے آپ کے نصیب کو بھی تخلیق کیا ہے. جس نے نصیب کو تخلیق کیا ہے تو میرے بھائیوں جو نصیب میں ملنا ہی ملنا ہے اس کے لیے رونا دھونا 2 نمبری کی ضرورت ہی کوئی نہیں. حضرت علی کرم اللہ وجہ جو جا رہے, آپ کے ہاتھ میں اونٹ کی مہار تھی, اونٹ لے کے جا رہے تھے, حاجت پیش آئی, ایک بدو کو پکڑا دیا اونٹ. کہنے لگے یار تھوڑی دیر انتظار کر میں آتا ہوں. واپس آئے تو اونٹ تھا, اس کی مہار وہ لے کے نکل چکا تھا, چوری کر لی اس نے. بازار گئے ہانکتے ہوئے تو وہی مہار جون سی چیزیں تھیں وہ 2 دینار کی مل گئیں, اور وہی والا تھا. اس نے پوچھا کون تھا؟ اس نے کہا جی عربی بدو آیا آ کے بیچ گیا. کہنے لگے واہ ربا, میں حلال 2 دینار دینا چاہتا سا, حرام لینا چاہتا سا. اور میری گزارش آپ سے یہ ہے کہ اس دور میں, یہ 6 ماہ کا دور ہے, یہ سال کا ہے, 2 سال کا ہے, 4 سال کا ہے, جتنی بھی آپ کی جیل, خدارا یہ ضرور سوچئے کہ آپ نے بدل کے نکلنا ہے. آپ نے اپنے اندر تبدیلی ضرور کرنی ہے. آپ کی سوچ میں کوئی تبدیلی ضرور آنی چاہیے. آپ کے خیال میں, آپ کے نظریے میں, آپ کے عمل میں, آپ کے اخلاق میں, آپ کے طریقہ کار میں. حضور والا کئی لوگ حج کر کے نہیں بدلتے اور کئی لوگ جیل سے ولی ہو جاتے ہیں. یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے. کئی لوگ حج کرنے جاتے نہیں بدلتے, کئی لوگ جیل سے ہو کے آئیں تو ان کی پوری زندگی بدل جاتی ہے. فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ میں نے یہ فیصلہ کر کے اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے یا پھر میں نے باقی کی زندگی بھی ویسے ہی گزارنی ہے. وہ بندوں کو معاف کر دیں. اب اللہ کے رسول کا یہ ارشاد
میرے لیے ایسے ہی ہے کہ دنیا کی آخری بات ہے. کائنات کے کسی بندے کی بات میرے رسول کی بات کے سامنے کچھ نہیں. دنیا کی بڑی سے بڑی ریسرچ میرے رسول کی بات کے سامنے کچھ نہیں ہے. میرے استاد واصف علی واصف فرمایا کرتے تھے کہ پیغمبر کی جو بات ہے نا وہ باتوں کی پیغمبر ہوتی ہے. جیسے بندوں میں کوئی سردار ہوتا ہے نا، ایسے دنیا کی ساری باتیں پڑھی ہوں، ان باتوں میں کوئی سردار بات جو ان سے رسول اللہ کی بات ہے. تو میرے رسول نے کہہ دیا اگر تم چاہتے ہو اللہ تمہیں معاف کر دے تو جو تم سے جڑے ہوئے ہیں ان کو معاف کر دو. اپنی زندگی میں معاف کرنے کا فیصلہ ضرور کیجیے. انسان کو سب سے تنگ کرنے والا جو جذبہ ہے نا، نیگیٹو جذبہ، وہ گرج ہے کہ میں بدلا دوں گا، میں بتاؤں گا، میں ایک بار باہر نکلوں پھر میں بتاؤں گا کیا ہوتا ہے. یہ انسان کی عاقبت بھی خراب کرتا ہے، دنیا بھی خراب کرتا ہے. اللہ کے رسول نے پوچھا صدقہ کیا کیا تھا؟ آخر وہ کون سا صدقہ تھا جو تم نے کیا اور تمہارا ثواب جو ان سے وہ مدینے سے عرش تک ساری رات فرشتے لے کے جاتے رہے؟ اس صحابی نے کہا یا رسول اللہ رات سونے لگا، نیند نہیں آ رہی تھی، خیال آیا کہ اللہ کی راہ میں کچھ دے دوں. تو گھر میں ڈھونڈا، دینے کے لیے تھا ہی کچھ نہیں. لیٹ گیا، دوبارہ خیال آیا کہ اللہ کی راہ میں کچھ دے دوں. دوبارہ ڈھونڈا، ٹین، پیپے، پتیلے، برتن، کہیں کچھ نہیں تھا. تیسری بار جب یہ خیال آیا تو میں نے وضو کیا، سر سجدے میں رکھا اور اللہ کو کہا یا باری تعالیٰ جن سے مجھے گلہ ہے میں نے انہیں معاف کیا، تو بھی انہیں معاف کر دے. یعنی سچی معافی دے دینا، اپنے دل سے نکال دینا کہ میں نے کل کو بدلہ لینا ہے. یہ اللہ کو ادا اتنی پسند ہے کہ رسول کی گواہی موجود ہے، مدینے سے عرش تک اس کا ثواب چلتا ہے. میں آپ سب سے گزارش کروں گا، یہ جملہ بڑا اہم ہے، خدا را زندگی میں فصل وہی بوئیں جس کا پھل کاٹنا چاہتے ہیں. ہم جو بوتے ہیں وہ ہم نے کاٹنے نہیں ہوتا. ہم بوتے کچھ ہیں، تمنا کچھ کرتے ہیں. فصل وہ بوئیں جس کا پھل کاٹنا ہے آپ نے. اور اگر کامیابی کا پھل کاٹنا ہے تو کامیابی کی فصل بوئیں. مضبوط بندہ وہ ہے جس کا موڈ نہیں بھی ہے اور وہ کام کر رہا ہے. تو موڈز پہ چلنے والا بندہ، 16 موڈ ہے بندے کے، اور ایسے ایسے رومانٹک موڈز ہیں بیڑا گرک کر دیتے ہیں. موڈوں پہ چلیں گے تو پھر کام نہیں چلیں گے. کمال یہ اپنے موڈ کو کنٹرول کرنا سیکھ لیا. یو ہیو اے سیلف کنٹرول، دی پاور آف سیلف کنٹرول. سکندر اعظم چلا گیا فتح کر کے دنیا کو، اس کے پاس دیو جانس کلبی کے پاس. اس نے کہا شارٹ کام، بڑا آسان کام کیا تم نے. اس نے کہا کیسا درویش ہے تو، بیوقوف درویش لگ رہا ہے. اس نے کہا کیوں؟ اس نے کہا یہ کوئی کام کیا تو نے دنیا فتح کر لی. اس نے کہا جی کیوں، یہ مشکل کام نہیں تھا. اس نے کہا ایک اور مشکل کام تھا اس سے. وہ کیا؟ اس نے کہا خود کو کنٹرول کرنا، خود کو فتح کرنا. خود کو فتح کا مطلب یہ ہے کہ ضبط نفس، یو ہیو اے کنٹرول. آپ اپنے غصے کو کیسے سنبھالتے ہیں، آپ اپنی خواہش کو کیسے سنبھالتے ہیں، آپ اپنے لالچ کو کتنا سنبھال لیتے ہیں، آپ اپنی تمنا کو کس طرح سنبھالتے ہیں. آپ نے اپنے آپ کو سمجھایا؟ میرا کوشچن ہے، بڑی دنیا نہیں سمجھا پاتی. ہم سب کو سمجھا دیتے ہیں، کہتے ہیں انہوں نے سمجھایا، اپنے آپ کو کدے سمجھا کے دیکھیں. اپنے آپ کو سمجھانے کا مطلب کیا ہے؟ آپ کبھی اپنے ساتھ بات چیت کر کے دیکھیں. اپنے آپ کو شیشے میں دیکھیں گے تو بندے دا پتر بننا کہ نہیں بننا. ہاں صحیح بات. کبھی اپنے آپ کو کہ تو کی کری جانا پہ، کتوں آیا تو کتنے جانا پہ. نہیں گل سمجھ. یہ بندہ اپنے آپ سے جو آپ کی خود کلامی ہے، کانشیسلی انکانشیسلی، وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اب جملہ سنیے گا، یہ کس کا جملہ ہے؟ اینٹھونی رابنس کی کتاب اویکن دی جائنٹ میں جملہ لکھا. وہ کہتے ہیں کوالٹی آف یور کمیونیکیشن از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو دی فیوچر. جتنی معیار کی باتیں آپ اپنے ساتھ کرتے ہیں اتنی معیار کا فیوچر آپ کا پڑا ہوا ہے. انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کی وہ صحیح کرتا ہے. کوشش چھوٹا ورڈ ہے، کوشش بڑا چھوٹی ڈگری ہے. صحیح از اے ورڈ. اسٹرائیو، کوشش انگلش اگر کریں کیا ہے؟ اسٹرگل. اسٹرگل کوئی چیز نہیں ہوتی. ٹرائی اگین، کوشش نہیں. قرآن کہتا ہے اسٹرائیو کرتا ہے. اسٹرائیو کیا ہے؟ اپنا آپ کسی ایک چیز پہ لگا دینے والا بندہ کہیں پہنچ جاتا ہے. یہ رول نمبر 1 ہے جی. پھر بتائیں سارا قرآن میں ہے، ایکسپلین نہیں صحیح طرح ہمیں کیا گیا. ہمیں کیا گیا اٹھا ایسے ہلا نماز ٹوٹ جائے گی. ٹھیک ہے جی، ہمیں ساری یہ چیزیں بتا دی گئی. جو اسپرٹ تھی مسلمان اور محنتی نہ ہو کیسا مسلمان ہے، مسلمان اور غیر ذمہ دار ہو کیسا مسلمان ہے یار، مسلمان ہو اور اپنی ذمہ داریوں کو قبول نہ کرتا ہو کیسا مسلمان. ہمیں یہ کسی نے بتایا ہی نہیں. یہ بھی اسلام ہے بھائی. تو تخت شعور کو آپریٹ کرنے کے لیے پہلی چیز کیا ہے؟ ون تھنگ، ایک چیز.
स्पोर्ट्समैन होते हैं ना, उनके साइकोलॉजी का कोच होता है। सुल्तान देखिए, एक कोच ऐड होता, कहता है जब तू रिंग में होगा ना तो मैं नहीं आऊंगा। उसने कहा क्यों? कहता है मुझे पता है सुल्तान मर सकता है लेकिन हार नहीं सकता, और मुझसे तुझे मरते हुए देख के बर्दाश्त नहीं होता। हाँ, मेरे रिंग की नाक ना कटवाई। वो क्या कर रहा है? वो माइंड दे रहा है उसको। वो क्या दे रहा है? माइंड दे रहा है। ये जो माइंड को माइंड देना है ना, ये बड़े लोगों में होता है। वो अपने माइंड को लगाम डालते हैं, वो अपने माइंड को सिमत देते हैं, वो अपने माइंड का माइंड बनाते हैं। कैसे जी? इस कॉन्शियस के जरिए। अब आते हैं वो स्टेप्स के हैं। उसने कहा जी 5 स्टेप हैं। पहला स्टेप क्या है? रूल नंबर 1 ये है, ये तब हरकत में आता है जब इसको को गोल मिला होता है। लगा कि वो गैब से देने वाला वहां से देता है जहां से गुमान भी नहीं होता। आपको बात समझ आएगी नहीं? हर एक यूनिवर्सिटी का लेक्चरर या प्रोफेसर, उसे कहा जाए यार वो शाह साहब एक लेक्चर के इतने पैसे, वो कहता जी मेरी तो 2 महीने की तनख्वाह नहीं है, वो घंटे च ले लेंगे। अगर जेलस है तो कहेगा जी ये सारे ट्रेनर गलत होते हैं, बल्कि अक्सर कहते हैं लेक्चरर, वो कहते हैं ये धोखा है, ये सब बातें हैं, ये बिल्कुल फ्रॉड है, ये नहीं होता। अब वो सही कहते हैं, वो अपनी जगह तकलीफ को कहीं तो निकालना है। काम हम खुद हो जाते हैं अपनी सोच की वजह से, अपने लिमिटेड नजरिए की वजह से, अपनी छोटी आदत की वजह से, अपनी एक छोटी नीयत की वजह से, अपनी एक कम ज़रफ नजरिए की वजह से। हमें नाकाम करने के लिए बाहर से कोई नहीं चाहिए। मैंने सबके सब कामयाब लोगों में एक चीज देखी है, वो दूसरों को बजाय अपने आप को ब्लेम ज्यादा देते हैं। कहते हैं जी मैं ठीक नहीं हूं। कामयाब लोगों में एक चीज देखी है, वो दूसरों को बजाय अपने आप को ब्लेम ज्यादा देते हैं। कहते हैं जी मैं ठीक नहीं हूं, रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी। मैं जिंदगी में जब भी अपने आप को ठीक करने पे आता हूं, मैं चेक करता हूं मेरा गिला तो नहीं बढ़ गया। जब गिला बढ़ता है मैं तौबा करता हूं, मैं कहता हूं नहीं जी मुझे ठीक होना चाहिए। मेरा गिला अपने आप से होना चाहिए, दूसरों से नहीं होना चाहिए। मेरी सिलेक्शन गलत, मैंने तमाद गलत, मैं पॉलिश नहीं करता। वक्त आपके बेटे या बेटी ने कहा कि अबू जो आप बात कह रहे हैं ना, मैं इस बात से इख्तलाफ करता हूं, उस दिन आप लड्डू बांटे, धमाल डालें, आप खुश हों, आपका बेटा अपने पैरों पे खड़ा हो गया है, उसके अंदर इतनी करेज डेवलप हो गई है, इतनी करेज डेवलप हो गई है कि वो अपने फैसले खुद कर सकता है, आपके साथ आर्गू कर सकता है। बनिस्बत ये कहें जुर्रत कैसी हुई, हम तो अपने अब्बा के सामने आंख उठा के नहीं बात करते थे। हमारे अब्बा आते थे, हम सारे के सारे कहते थे अब्बा जी आ गए, अब सांस नहीं लेना। तो आप गलत मिसाल दे रहे हैं ना, मतलब फिर आपके खानदान के अंदर गलत रवायात थी। हाँ, तो अब अपने बच्चों को क्यों रवायात की भेंट चढ़ाते? तो मैंने अपनी जिंदगी के सफर में यह सीखा है कि जो सबसे अहम चीज है जिस पर काम करने की जरूरत है वो इंसान की सोच है। अगर हम इंसानी सोच के अंदर नेगेटिविटी की तरफ से पॉजिटिविटी की तरफ कन्वर्ट कर दें तो ये सोच जो है यहां मिरेकल प्रोड्यूस कर सकती है। और यही सोच अगर हम उसके ऊपर नेगेटिविटी की तरफ ले जाना शुरू करें तो यही डिस्ट्रक्शन करनी शुरू कर सकती है। मैंने देखा यार कि कभी भी अपने जाती जो हालात होते हैं ना वो नहीं शेयर करने चाहिए। बाज़ लोगों की आदत होती है वो रोते रहते हैं, ठीक है कि नहीं, वो अपनी फैमिली को एक्सपोज कर देते हैं अपने सारे। एक बात याद रखिएगा, लोग उस बंदे को ना अच्छा नहीं समझते जो एक्सपोज होता है। नंबर कम होंगे तो उसको सबसे ज्यादा फायदा होगा। क्यों? हाँ, उसकी तरक्की, हाँ उसको तरक्की का बहुत इम्कान है ना। आपको पता है वो मुद्दत राना साहब का एक फिक्र है, फर्स्ट सिंड्रोम वो कहते होते हैं, फर्स्ट सिंड्रोम। अगर हर बच्चा हर दफा कच्छ होता है ना, मेरा बच्चा फर्स्ट आता है, मायन बड़ी ये ना फर्स्ट आता है, तो फर्स्ट आना एक सिंड्रोम है, क्योंकि फर्स्ट वाला कभी तरक्की नहीं कर सकता। ही कैन नॉट ग्रो, देयर इज नथिंग अबव फर्स्ट। सो द फर्स्ट वाला एट द मोस्ट मेंटेन कर सकता है। टू बी फर्स्ट ऑल द टाइम इज वेरी डेंजरस।